ख़वातीन और हज़रात की खिदमत में स्टॉकहोम स्वीडन से आरफ किसाना की जानब से सलाम पहुँचे। आज एक अहम मौजू पे हम बात करेंगे। स्वीडन में जो कानून साजी हो रही है, नए नए कवानीन बन रहे हैं, हमारे लोग जो हैं वो तारकीन वतन बहुत से इस हवाले से परेशान भी हैं। लेकिन हम बात करेंगे कि जब हमारा मौका आता है कि हमने कुछ फैसला करना होता है, उस वक्त हम फैसला नहीं करते और जिसका खमियाजा हमें फिर बाद में भुगतना पड़ता है। इस हवाले से हम तफसील से आज के इस व्लॉग में बात करेंगे। लेकिन इस मौजू की तरफ जाने से कबल मैं आप लोगों की इत्तला के लिए कि यहाँ स्टॉकहोम में एक नौजवान यूट्यूबर हैं, हमजा अंसारी। वो बहुत अच्छी वीडियोस बना रहे हैं, मुख्तसर वीडियोस होती हैं लेकिन बड़ी इंफॉर्मेटिव है। स्वीडन के बारे में, यहाँ के लाइफस्टाइल के बारे में, यहाँ मुख्तलिफ जगहों के बारे में, मुख्तलिफ लोगों से वो बातचीत भी करते हैं। ये नौजवान है और ये बहुत अच्छा कंटेंट लेके आते हैं। तो मैं आपसे रिक्वेस्ट करूंगा कि अगर अभी तक आपने उनका चैनल नहीं देखा तो ज़रूर देखें, बल्कि सब्सक्राइब करें। मैंने खुद भी सब्सक्राइब किया हुआ है और उन्होंने मेरे साथ भी गुफ्तगू की है, जिसका लिंक जो है वो फर्स्ट कमेंट में मैं दे दूंगा, उसमें जाके आप देख सकते हैं। और मुझे उम्मीद है कि आप इनके चैनल को बहुत इंफॉर्मेटिव पाएंगे, मुफीद पाएंगे और ज़रूर सब्सक्राइब करेंगे। और आज के मौजू की तरफ जाने से कबल छोटी सी बात यह है कि तालीम याफ्ता और बाशऊर तबका या कौम वो होती है जो अपने वोट की ताकत को समझती है, क्योंकि वोट सिर्फ हक नहीं बल्कि जिम्मेदारी भी होती है, खुसूसन उन जमहूरी मुल्कों में जहाँ पे वोट को इज्जत दी जाती है और वोट ही मुल्क का फैसला करता है। और यही आज का एक मौजू है, क्योंकि स्वीडन में सितंबर में इंतखाबात हो रहे हैं और उन इंतखाबात से कबल जो मौजूदा हुकूमत है बहुत से कवानीन तब्दील कर रही है, कानून साजी कर रही है। आप इन व्लॉग्स में देखते हैं, फिर लोग उससे परेशान भी होते हैं। लेकिन जो मैंने शुरू में बात की कि जब हम लोगों ने फैसला करना होता है उस वक्त हम फैसला नहीं करते। जब हमने अपना हक इस्तेमाल करना होता है उस चीज को रोकने के लिए, उस वक्त हम वो नहीं करते और उसका फिर खमियाजा हमें भुगतना पड़ता है। और यही सूरत हाल जो पिछले इंतखाबात 2022 में स्वीडन में हुए थे, उनके हवाले से अब ताज़ा तरीन अदाद शुमार जो हैं वो यहाँ का जो शुमारियात का इदारा उन्होंने जो है वो जारी किए हैं, मैं आपकी खिदमत में पेश करता हूँ। जिससे आप देख सकते हैं कि जहां तारकीन वतन की बड़ी तादाद आबाद है वहां बहुत कम वोट डाले गए हैं, और जहां तारकीन वतन की तादाद कम है, यानी स्वीडिश लोग ज्यादा है, वहां पे वोट डालने की शरह बहुत ज्यादा है और इसमें खासा फर्क है। और पिछले इंतखाबात में अगर हमारे तारकीन वतन अपना वोट का हक इस्तेमाल करते तो ये हुकूमत कभी भी जो है वो ना बनती। और इतनी जो सख्त कानून साजी हो रही है, इमिग्रेशन के खिलाफ कवानीन बन रहे हैं, शायद इस तरह से कवानीन ना बनते। तो जिम्मेदारी किस पे है? हम लोगों पे, जिन्होंने अपने वोट का हक इस्तेमाल नहीं किया। साल 2022 के जो इंतखाबात हुए थे, अभी जो रिपोर्ट है ये बल्दियाती इंतखाबात के हवाले से है और ये ज्यादा अहम है, क्योंकि स्वीडन में जो पार्लियामेंट का वोट है वो सिर्फ वो लोग डाल सकते हैं जिनके पास नेशनलिटी या सिटीजनशिप है। लेकिन जो बल्दियाती इंतखाबात हैं या रीजन के, इसमें वो लोग भी डाल सकते हैं जिनके पास नेशनलिटी नहीं, जिनके पास सिर्फ रेजिडेंस परमिट है, वो भी डाल सकते हैं। तो इसका मतलब यह है कि बल्दियाती इंतखाबात में वोट डालने की शरह ज्यादा होनी चाहिए। और दूसरी चीज है कि हम लोग तब्दीली ला सकते हैं। स्वीडन में तकरीबन तारकीन वतन की तादाद अब 40% से ऊपर हो चुकी है, ये कई व्लॉग्स में आपने देखा। ये बहुत बड़ी तादाद है, यानी स्वीडन की जो सबसे बड़ी सियासी जमात है उसके पास भी 40% का मैंडेट नहीं है। तो हमारे लोग जो हैं वो अगर अपने वोट का हक इस्तेमाल करते तो ये सूरत हाल ना होती, जैसे मैंने कहा है। अब मुख्तलिफ शहरों का फर्क देखें, जैसे ये लूमा है, वेलिंगा है, इसमें वोट डालने की शरह जो है वो 91% है। यानी स्वीडिश इलाकों में या उन शहरों में 90% से ज्यादा जो है वो वोट डालने की शरह है। और स्वीडन में वोट डालना बहुत आसान है। उसकी वजह यह है कि सिर्फ एक दिन आपने नहीं होता, ये आपके पास तकरीबन एक महीना होता है। जब मर्जी जाएं लाइब्रेरीज में, बल्दियाती इदारों में, वहां जाके आप अपना वोट डाल सकते हैं। आप जो है छुट्टी वाले दिन भी डाल सकते हैं, और यहाँ वैसे भी इलेक्शन जो होता है वो छुट्टी वाले दिन होता है, तो ये डाला जाता है। अभी जैसे मैं बता रहा हूँ कि स्वीडिश इलाकों में शरह जो है वो 90% के करीब है, जबकि जो जहाँ पे इमिग्रेंट्स ज्यादा हैं वहां पे ये शरह 62-63% है, यानी 62%, 60% के करीब है। यानी 30% का फर्क है।
30% کا فرق بہت زیادہ ہے. یہ جو حکومت اس وقت بنی ہے یہ تقریباً 1% ووٹوں کا فرق تھا, 1.5%. اور وہ 1.5% بھی ہمارے تارکین وطن نے جو مختلف ایسی جماعتوں کو دی ہے کہ جو پارلیمنٹ میں آ ہی نہیں سکتی تھی, انہوں نے ان کے ووٹ توڑے. اور حیران کن بات ہے کہ ایک ہی شہر میں ووٹوں کا فرق بہت زیادہ ہے. جیسے اسٹاکہولم کاؤنٹی کو آپ دیکھیں, اسٹاکہولم جو ہے وہ اس میں جو 28 میونسپلٹیز ہیں, تو یہ نقشے میں آپ کو نظر آ رہا ہوگا کہ جہاں سویڈش لوگوں کی یعنی مقامی سویڈش لوگ زیادہ ہیں, وہاں پہ یہ آپ اس میپ کے کلر سے دیکھ سکتے ہیں, وہ ڈارک ہے, وہاں ووٹ ڈالنے کی شرح زیادہ ہے. لیکن جہاں جہاں تارکین وطن زیادہ ہے, جیسے بت شرکا کمیون ہے, ہالوندا بھی فتیا ہے, اسی طرح یہ یروا کا علاقہ ہے, رنکے بھی تھینستا کا علاقہ ہے, یا اور دوسرے علاقے, وہاں پہ بہت کم شرح ہے. میسٹا کا علاقہ ہے, یا ایون باقی میونسپلٹیز میں بھی جہاں جہاں تارکین وطن زیادہ ہیں. تو یہ یعنی اگر آپ دیکھیں تو یہ نقشے نے جو واضح کیا پورے سویڈن میں, کچھ علاقوں میں ووٹ ڈالنے کی شرح جو ہے وہ 96% ہے, حیرت انگیز طور پر. یعنی 96% لوگوں نے, جو کہ بہت مشکل ہوتی ہے. لیکن جو باقی علاقے ہیں جہاں میں ہم لوگ زیادہ رہتے ہیں, وہاں پہ 40% ہے. ہمارے لوگ یعنی ووٹ ہی نہیں ڈالتے. اور جب یہ ووٹ نہیں ڈالتے, پھر یہ بعد میں کہتے ہیں جناب کہ یہ قانون بڑے سخت بن رہے ہیں, آپ خبریں ایسی دے رہے ہیں. تو بھائی جب آپ نے اپنے ووٹ کا حق استعمال کرنا تو آپ نے کیوں نہیں کیا؟ اب یہ جو ادارہ شماریات ہے, جو حکومت کا ادارہ ہے, اس نے جو اس کے فرق کی وجہ بتائی ہے, اس میں ظاہر بہت سی وجوہات ہیں. اس میں وہ علاقے جہاں مسائل زیادہ علاقے ہیں, جہاں پہ تعلیم کی کمی ہے, جہاں پہ لوگوں کے پاس باقی بھی مسائل ہیں, وہ لوگ ووٹ نہیں ڈالتے. حالانکہ ان کو ضرور ڈالنا چاہیے, انہیں تبدیلی کی زیادہ ضرورت ہے. جو ڈیولپڈ علاقے کہہ لیں یا جو لوگ یہاں پہ رہنے والے ہیں, ان کی نسبت جو نئے آنے والے لوگ ہیں ان کو زیادہ ضرورت ہے. اور اس میں جو عوامل ہیں, جیسے میں نے کہا کہ تعلیم ہے, عمر ہے, انسان کہاں پیدا ہوا ہے, کن ملکوں سے آیا ہے, اس کی شہریت کیسی ہے, معاشی حالات کیسے ہیں, عورت اور مرد کا فرق ہے. تو عام طور پہ تعلیم یافتہ لوگ زیادہ ووٹ ڈالتے ہیں. امیگرینٹس میں بھی جو تعلیم یافتہ لوگ ہیں وہ ووٹ ڈالتے ہیں, جو کم پڑھے لکھے ہیں وہ نہیں ڈالتے, یا جن کی معاشی حالت بہتر ہوتی ہے وہ بھی زیادہ ووٹ ڈالتے ہیں. کمزور علاقوں میں ووٹنگ کی شرح کم ہے. اب یہ جو رپورٹ ہے یہ ایک شماریاتی رپورٹ نہیں ہے, بلکہ یہ ہمیں ایک پیغام دیتی ہے. ابھی ستمبر کے انتخابات آنے ان سے قبل یہ ایک پیغام ہے کہ جن لوگوں کو زیادہ ضرورت ہے ووٹ ڈالنے کی, تبدیلی کی, وہ کم ڈالتے ہیں, اور جن کے حالات پہلے بہتر ہیں وہ ووٹ ڈال کے اپنا برقرار رکھتے ہیں. تو سویڈن میں جو فیصلہ ہے وہ پارلیمنٹ نے کرنا ہے. اگر آپ کے نمائندے پارلیمنٹ میں زیادہ ہوں گے وہ آپ کے حق میں فیصلہ کریں گے. آپ ووٹ جب نہیں دیں گے تو اس کا مطلب ہے کہ آپ اپنی تقدیر دوسروں کے ہاتھ میں دے رہے ہیں, جناب ہمارے بارے میں جو مرضی قانون سازی کریں. اور یہاں پہ میں جو تارکین وطن کے لیے, ان کے لیے اس میں اہم پیغام ہے کہ آپ یہاں پہ رہتے ہیں, جیسے میں نے کہا کہ اگر آپ سٹیزن ہیں, آپ سٹیزن ہیں سویڈن کے, شہری ہیں, تو آپ 3 ووٹ ڈال سکتے ہیں, پارلیمنٹ کا بھی, ریجن کا بھی, کمیون کا بھی. لیکن اگر آپ کے پاس صرف ریزیڈنس پرمٹ ہے تو آپ کمیون کا اور ریجن کا ووٹ ڈال سکتے ہیں. اور سب سے زیادہ ضرورت وہی ہوتی ہے, بلدیاتی علاقوں میں ہمارے مسائل زیادہ ہوتے ہیں اور ہم نے وہ حل کرنے ہوتے ہیں. اور ہمیں تو بہت سے ہمارے لوگ ہیں ان کو تو سیاسی جماعتوں کا ہی نہیں پتا ہوگا ان کو. حالانکہ میں نے پچھلے الیکشن میں مسلسل ولاگز پیش کیے تھے, ہر سیاسی جماعت کا تعارف پیش کیا تھا, منشور پیش کیا تھا, ابھی بھی میں نے چند بنائے ہیں, اور آئندہ ان انتخابات سے قبل میں مسلسل آپ لوگوں کو آگاہ کرتا رہوں گا. مختلف پارٹیوں کے جو نمائندے, ان سے انٹرویوز ہوں گے تاکہ آپ ان جماعتوں کے بارے میں جان سکیں. تو یعنی ووٹ ضرور ڈالیں, جس مرضی جماعت کو ڈالیں. تو اگر آپ ووٹ ڈالیں گے تو آپ اپنے لیے مسائل جو ہے ان کو حل کروا سکیں گے, آپ کے نمائندے موجود ہوں گے. اور پھر جو 30% کا فرق ہے یہ بہت زیادہ فرق ہے, اور آپ کو یہ فرق کو دور کرنا ہے. اگر آپ اپنے حق کے لیے آواز نہیں اٹھائیں گے تو دوسرے لوگ پھر آپ کا فیصلہ کریں گے. تو یہاں پہ کئی لوگ کہتے ہیں جی ہمارے ووٹ ڈالنے کا کیا فائدہ ہوگا, مطلب جو ہونا ہے وہ تو ہو جانا ہے. ایسا نہیں ہے. اگر 30% ووٹ مزید جو ڈالے جاتے پچھلے انتخابات میں تو شاید یہ حکومت نہ بنتی, بہت بڑا فرق ہوتا. اور کئی لوگ کہتے ہیں جی ہاں سسٹم سارا ٹھیک چل رہا ہے, جی میں ووٹ ڈالوں گا یا نہیں ڈالوں گا, اس سے کیا ہوگا. آپ ایک جمہوری ملک میں ہیں, آپ یہاں رہتی ہیں, آپ کو یہاں کا حق حاصل ہے رہنے کا, یہاں کے وسائل پہ, تو آپ نے اپنی تقدیر بھی خود لکھنی ہے. تو ہمارے لوگ جو ہیں وہ ان چیزوں میں بہت پیچھے رہتے ہیں, اور یہ جو رپورٹ یہی چیز ظاہر کر رہی ہے کہ
ہمارے لوگ اس وقت شکایت کرتے ہیں جب ان کے خلاف سخت قانون بنتے ہیں، لیکن جب انہیں خود فیصلہ کرنا ہوتا ہے تو وہ فیصلہ نہیں کرتے، اور ووٹ دینا کوئی اس میں کوئی پیسے لگتے ہیں؟ آپ کے گھر میں وہ آتا ہے آپ کا جو وہ کارڈ ہے، اور آپ نے جا کے جسٹ جو ہے وہ کاسٹ کرنا ہے ووٹ. تو اس ولا کے حوالے سے اپنی رائے ضرور لکھیے، اور اگلے انتخابات میں اپنے ووٹ کا حق ضرور استعمال کیجیے. آپ سے ملاقات ہوتی ہے اگلے ولاگ.